سارق پر میں جا رہا ہوں چھوڑ کے سنسار قبر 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 تشریف آج لائیں گے تشریف آج لائیں گے سرکار قبر میں تشریف آج لائیں گے سرکار قبر میں تشریف آج لائیں گے سرکار قبر میں اور سرکار کا عاشق قبر میں فرشتوں سے کیا کہتا ہے سماعت کریں محبت سے پورا مجمع کہیں یا رسول اللہ تشریف آج لائیں گے سرکار قبر میں جو پوچھنا ہے مجھے سے فرشتوں وہ پوچھ لو جو پوچھنا ہے مجھے سے فرشتوں وہ پوچھ لو فرشتوں وہ پوچھ لو جو پوچھنا ہے مجھے سے فرشتوں وہ پوچھ لو اب آ گئے ہیں احمد اب آ گئے ہیں احمد مختار قبر شیر آخری سماعت کریں محبت سے پورا مجمع کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ دیدار کرنے آیا گناہگار قبر میں انیس بھائی ہر سمت خوشبودار ہواؤں کی ہے بہار ہر سمت خوش
خوشبودانی ہواؤں کی ہے بہار ہر سمت خوشبودانی ہواؤں کی ہے بہار ہر سمت خوشبودانی ہواؤں کی ہے بہار دیکھنے لگے ہیں پھول آثار قبر میں دکھنے لگے ہیں خلد کے آثار قبر میں دکھنے لگے ہیں خلد کے آثار قبر میں میں جا رہا چھوڑ کے سنسار قبر میں تشریف آج لائیں گے سرکار